तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख्वाब के अंदर कुत्ता देखना। कुत्ते को आप किसी हालत में देखें, किसी रंग का देखें, किसी शक्ल में देखें, किसी जगह पे भी देखें, इसकी मुख्तलिफ़ हालतों की मुख्तलिफ़ ताबीरें हैं। अगर ख्वाब में आपने कुत्ता देखा स्याह रंग का, बिल्कुल काला स्याह, उसकी आंखें, उसका सर, उसके हर चीज़, सर से लेके पाँव तक बिल्कुल स्याह कुत्ता है, और बड़े साइज़ का कुत्ता देखा जो आम नॉर्मल साइज़ से बड़ा साइज़ होता है, यानी आपने बकरे के बराबर कुत्ता देखा या और बड़ा देखा या इससे बड़ा देखा और उससे भी बड़ा देखा, मगर स्याह रंग का कुत्ता हो और बड़े साइज़ का, नॉर्मल कुत्ते के साइज़ से बड़े साइज़ का कुत्ता अगर ख्वाब में किसी ने देखा, ख्वाब देखने वाला नेक हो या बुरा हो, या औरत हो या मर्द हो, कुंवारा हो या शादीशुदा हो, जिसने भी काले स्याह रंग का कुत्ता देखा और नॉर्मल कुत्ते के साइज़ से बड़ा कुत्ता देखा, तो इसकी ताबीर ये है कि कुछ ऐसे शयातीन हैं जो उस आदमी से बुराई करवाना चाहते हैं या बुराई करवा रहे हैं, या शैतान उसके ऊपर ज़ोर लगा रहा है। अगर वो नेक आदमी है तो शैतान उसके पीछे है और उस पर मुसल्लत होना चाहता है, तो उसको चाहिए कि कसरत से इस्तग़फ़ार करे, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़े और आप अपने अमाल की इस्लाह करें। इसी तरह ख्वाब के अंदर कोई औरत देखे या मर्द देखे, उसने कुत्ता देखा है तो वो नॉर्मल कुत्ते के साइज़ का है मगर स्याह रंग का कुत्ता है, और उस कुत्ते से वो खौफज़दा है, या कुत्ता उसके पीछे पड़ रहा है, या कुत्ता उसको काटने के लिए दौड़ रहा है, या कुत्ते से उसको खौफ है, तो इसका मतलब है कि कुछ ऐसे खबीस किस्म के जिन्नात हैं गैर मुस्लिम जो उस आदमी के ऊपर हैवी हो रहे हैं, उस औरत के ऊपर हैवी हो रहे हैं। अब ये जादूगर के छोड़े हुए भेजे हुए भी हो सकते हैं, और ख़ुद से आसेब की शक्ल में, साये की शक्ल में भी ये हो सकते हैं, और वो नॉर्मल साइज़ में कुत्ते की शक्ल में अगर देखे उसी साइज़ में और स्याह रंग का कुत्ता देखे तो उसकी ताबीर ये है। इसी तरह अगर कोई स्याह रंग का कुत्ता देखे औरत या मर्द, और वो कुत्ता इसके पीछे पड़ता है, इसके पीछे भाग रहा है और ये आगे आगे भाग रहा है, या कुत्ता इसके ऊपर हमला कर रहा है और ये कुत्ते से छुप रहा है, या कुत्ते ने इसको काटा है जिस्म के किसी हिस्से पर, देखने वाला कुंवारा हो, शादीशुदा हो, औरत हो, मर्द हो, नेक हो या बुरा हो, उसने कुत्ते को देखा, काले रंग के कुत्ते ने उसको काटा है, उसको दांत मारे हैं, उसको मुंह लगाया है, उस पर हमला किया है, उसके पीछे पड़ रहा है, इन चारों में से किसी हालत में भी कुत्ते को देखा काले रंग का, तो इसकी ताबीर ये है कि खबीस किस्म के जिन्नात जो हैं इस आदमी के ऊपर, इस औरत के ऊपर हमला कर रहे हैं। उन्हें चाहिए कि फौरी तौर पे अपना हिसार करे, अगर बीमार है तो अपना इलाज करवाए। इसी तरह अगर कोई इंसान, औरत हो या मर्द हो, ये देखे कि ख्वाब में उसने रंगदार कुत्ते को रखा हुआ है, ख़ुद पाला हुआ है, या उसके घर में कुत्ता है, या कुत्ते से वो मोहब्बत कर रहा है, कुत्ता उससे प्यार कर रहा है, या उसकी गोद में कुत्ता है, या कुत्ते को उसने घर में बांधा हुआ है, या कुत्ते को पाला हुआ है, या कुत्ते को रखा हुआ है, या अपने घर में कुत्ते को रखता है, या ख्वाब के अंदर वो देख रहा है कि अपने बेडरूम में अपने बिस्तर पे कुत्ते से प्यार कर रहा है, या कुत्ते को सुलाया हुआ है, या कुत्ते को रखा हुआ है, किसी भी हालत में कुत्ते के साथ अच्छा सलूक करना और कुत्ते का इसके साथ अच्छा सलूक करना, ये इस चीज़ की ताबीर है कि इसके करीबी अजीज़ों में से कोई ऐसा इसका दुश्मन है जो इससे अंदर से नफ़रत करता है, कीना रखता है और इससे दुश्मनी रखता है। उसको चाहिए कि अपने करीबी अजीज़ों के साथ अच्छा सलूक करे, और अगर किसी के साथ कोई नाराज़गी है तो उसे सुलह करे और उसके शर से बचने की कोशिश करे। इसी तरह अगर ख्वाब के अंदर कोई औरत देखे या मर्द देखे कि वो कुत्ते को दूध पिलाता है, अगर औरत देखे कि वो बर्तन में दूध पिलाती है, या अपना सीने से दूध पिला रही है, या फीडर से दूध पिला रही है, या अपने चुल्लू में दूध पिला रही है, या कुत्ते को कोई खाने की चीज़ डाल रही है दूध के अलावा, या मर्द देखे या औरत देखे कि कुत्ते को कुछ खिला रहे हैं या पिला रहे हैं, दूध है या कोई और चीज़ है, यानी खाने पीने की कोई भी चीज़ कुत्ते को दे रहे हैं, औरत है या मर्द है, तो इसका मतलब है कि वो अपने शदीद किस्म के जो दुश्मन है, जो उनके ऊपर जादू कर रहे हैं, उनके साथ उनका लेन देन मामलात है, और वो नहीं जानते कि ये हमारे अंदर से दुश्मन है और हमारे ऊपर जादू कर रहे हैं। इसलिए उनको एहतियात करनी चाहिए और अपने चारों तरफ नज़र रखनी चाहिए कि कौन आपके मुखालिफ और दुश्मन हैं जो आप पे जादू कर रहे हैं, और आप अपनी हिफाजत का, हिसार का अमल करें, दुआएं करें, या किसी अच्छे मुआलिज से रुजू करके उसका इलाज करें। इसी तरह अगर कोई ख्वाब के अंदर ये देखे कि कुत्ता उसके पीछे पड़ा है, कुत्ते ने उसको काटा है,
یا کتے کے کاٹنے سے خون نکل آیا ہے، یا کتے نے اس کا بازو پکڑا ہے، اس کا ہاتھ پکڑا ہے، یا اس کا پاؤں کتے نے منہ میں لیا ہے، یا پاؤں کے اوپر کاٹا ہے، یا عورت کے کمر پہ کتے نے پنجہ مارا ہے، یا کمر سے پکڑا ہوا ہے، یا گردن سے پکڑا ہوا ہے، اور یا کتے نے اس کے پیٹ کے اوپر پنجہ مارا ہے اور پیٹ پھاڑ دیا ہے، یا پیٹ پہ حملہ کیا ہے، اگر یہ خواب دیکھنے والا مرد ہے تو اس کا مطلب ہے کہ شدید قسم کے جنات جادو کی وجہ سے اس عورت کے اوپر اور اس مرد کے اوپر حملہ کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے اس کو جسمانی بیماری کوئی ایسی لگے گی جس کے علاج کی طرف اس کو فوری رجوع کرنا چاہیے۔ اسی طرح اگر یہ خواب دیکھنے والی صرف عورت ہے کہ کتے نے کاٹا ہے یا حملہ کیا ہے، تو اور وہ عورت حاملہ ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے ہونے والے بچے کے اوپر جنات حملہ کر رہے ہیں یا اثر انداز ہو رہے ہیں، یا جنات نہیں چاہتے کہ اس کی اولاد یا بچہ ہو۔ اور اگر کوئی ایسی عورت ہے جس نے خواب دیکھا ہے کہ وہ بانجھ ہے یا بے اولاد ہے یا اس کی اولاد نہیں ہو رہی، تو اس کی یہ تعبیر ہے کہ جنات کے عصیب کے سائے کی وجہ سے اس عورت کی اولاد نہیں ہو رہی، اور عورت کے اوپر بندش کی ہوئی ہے جنات نے جو اس کی اولاد نہیں ہونے دیتے۔ اس کو چاہیے کہ فوری بندش کا توڑ کرے اور اپنا علاج کرے۔ اسی طرح کوئی مرد دیکھے یا عورت دیکھے وہ شادی شدہ ہو اور یہ دیکھے کہ کسی اور رنگ کا کتا ہے، راستے میں ہے، باہر ہے، اور یہ کتے سے خوف زدہ ہیں، کتے سے ڈرتے ہیں، یا کتا ان کے پیچھے پڑتا ہے، پنجے مارتا ہے، یا کتا بھاگتا ہے ان کے پیچھے، یا کتا بھونکتا ہے ان کو دیکھ کے، تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ ایسے قرب و جوار میں خبیث قسم کے جنات اور شیاطین ہیں جن سے ان کو اپنی حفاظت کا حصار کا عمل کرنا چاہیے۔ اور اسی طرح اگر کوئی خواب میں عورت یا مرد شادی شدہ ہو، وہ دیکھے کہ بہت سارے کتے ایک جگہ بیٹھے ہیں اور اس نے وہاں سے گزرنا ہے اور گزرنے کا راستہ نہیں، یا راستے میں کتے بیٹھے ہیں، یا سڑک پر بیٹھے ہیں، یا جہاں سے یہ گزرنا چاہ رہا ہے وہاں پہ کتے ہیں، اور کتوں کی وجہ سے یہ رکا ہوا ہے، گزر نہیں رہا، آگے جا نہیں رہا، اور کتے اس کو کچھ نہیں کہتے مگر یہ کتوں سے خوف زدہ ہے اور کتوں نے اس کا راستہ بند کیا ہوا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس مرد یا عورت کے جتنے بھی دنیاوی اور سارے معاملات ہیں وہ جادو کے ذریعے جنات چھوڑ کے ان کے اوپر بندش کی گئی ہے، کاروباری معاملات ہیں یا ازدواجی معاملات ہیں۔ اسی طرح کوئی کواری بچی یا بچہ دیکھے کہ خواب کے اندر کتا اس کے پیچھے پڑتا ہے، اس کو کاٹتا ہے، اس کو مارتا ہے، یا وہ کتا اس سے خوف زدہ ہے کتے سے، اور یہ کتا اس کے اوپر حملہ کرتا ہے یا اس کو پنجے مارتا ہے یا کاٹتا ہے، یہ خواب دیکھنے والی کواری بچی ہو یا کوارا بچہ ہو، تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے رشتے نہیں ہوں گے اور رشتوں کے اوپر رکاوٹ آئے گی، اور رکاوٹ آئے گی خبیث قسم کے جنات کی وجہ سے، یا کسی خبیث اور کافر جادوگر مشرک کے بھیجے ہوئے خبیث اور کافر جنات کی وجہ سے ان کے اوپر بندش اور رکاوٹ کی گئی ہے جو ان کا رشتہ نہیں ہونے دیں گے۔ ان کو چاہیے کہ اس کی طرف متوجہ ہوں اور اپنا علاج کریں۔ اسی طرح اگر خواب کے اندر کوئی عورت دیکھے یا مرد شادی شدہ ہو یا غیر شادی شدہ ہو اور اس کے بچے ہوں یا نہ ہوں، دیکھنے والا کوئی بھی ہو، خواب وہ دیکھے کہ اس نے کتے کو مارا ہے، کتے کو ذبح کیا ہے، کتے کو کچلا ہے، کتے کو پکڑ کے جلایا ہے، یا کتے کو کسی طرح بھی مار کے ڈنڈے مار کے گھر سے باہر نکالا ہے، یا کتے کو کسی جگہ میں کسی کمرے میں یا کسی باکس کے اندر، کسی ڈرم کے اندر، کسی بھی چیز کے اندر اس کو بند کیا ہے، یا کتے کو زمین میں گڑھا کھود کے دفن کیا ہے، وہ کتا زندہ ہو یا مردہ ہو کوئی بات نہیں، کتے کو زمین میں دفن کیا ہے، کسی جگہ بند کیا ہے، دفع کیا ہے، نکالا ہے، مارا ہے، اس کو کاٹا ہے، اس کو کچلا ہے، اس کو زخمی کیا ہے، یا کتے کو جلایا ہے، ان میں سے کسی قسم کا بھی آپ خواب دیکھیں کتے کے بارے میں، دیکھنے والا مرد ہو یا عورت، شادی شدہ ہو یا کوارا ہو، تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ خبیث قسم کے شیاطین اور جنات جادو کے ذریعے سے بھی ہو سکتے ہیں، ویسے بھی عصیب اور سائے کی شکل میں بھی ہو سکتے ہیں، وہ اس عورت اور اس مرد کے اوپر اثر انداز تھے، تو اللہ پاک اس کو کسی اچھے عامل کے علاج کی وجہ سے فوراً اس کو شفا عطا فرمائیں گے۔ اسے خوش ہونا چاہیے اور یہ اچھا خواب ہے، اور فوراً اپنے علاج کی طرف متوجہ ہونا چاہیے، اور اگر علاج کے دوران مریض یہ خواب دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اسی علاج سے اور اسی معالج سے اللہ پاک اس کو شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائیں گے۔ تو اس طرح خواب میں کتے کو دیکھنے کے حوالے سے کوئی خاص خواب ہو تو اس کی تعبیر اگر آپ پوچھنا چاہیں تو صرف واٹس ایپ پہ وائس میسیج چھوڑ کے، اس کے لیے کال نہ کیجیے، اسی نمبر پہ واٹس ایپ پہ وائس میسیج چھوڑ کے آپ صرف اپنی باری کا انتظار کیجیے اور مختصر خواب عرض کریں، اور مختصر خواب کا ہی ہم جو ہے اس کا سارا پہلو دیکھ کے پھر اس کے حوالے سے ہم تعبیر جو ہے وہ عرض کر دیتے ہیں۔ تو اپنی باری کا انتظار کیجیے۔ مزید کوئی خواب میں کتا دیکھنے کے حوالے سے کوئی تعبیر جاننی چاہیں تو آپ اس کو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، ویسے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ تو اللہ پاک پوری امت مسلمہ کو ہر قسم کے شر سے، فتنے سے محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔